اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. حرم امام رضا عليه الصلاه والسلام صحن کوثر میں بہت ہی پیاری رائٹنگ اور خطاطی کے ساتھ حرم امام رضا کے خادم یہاں پر اسم اللہ اسم محمد و ائمہ المعصومین علیہ الصلوۃ والسلام کے نام بہت ہی پیارے انداز میں لکھ رہے ہیں اور لکھ کر یہ زائرین کو ہدیہ دیتے ہیں اور اس کا جو ہدیہ ہے وہ فقط صلوات ہے اللهم صل علی محمد و علی محمد وعجل فرجهم اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت ہی پیاری ریٹنگ ہے ماشاءاللہ ہر جگہ کی اس کے ساتھ ہمارے خادمین ہیں حرم امام رضا کے ماشاءاللہ سامنے چائے خانے سبیل امام رضا کی لائن لگی ہوئی ہے اور یہاں پر قہوہ خانہ امام رضا صحن کوثر میں جو زائرین یہاں پر آئے انہوں نے حتماً یہاں پر چائے پی ہوگی مولا رضا کے حرم کی اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر یا میں نے ایک پہلے بھی ویڈیو ان کی بھیجی تھی اپنے یوٹیوب چینل میں جب یہ کربلا بھی گئے تو کربلا کے راستے مشی کربلا نجب سے لے کر کربلا تک جتنی بھی دیواریں تھیں اس دیواروں پہ جو ریٹنگ انہوں نے کی ہے وہ میرے یوٹیوب چینل پہ ہے وہاں پر سرچ کر سکتے ہیں دیکھ سکتے ہیں بہت ہی پیارے انداز میں انہوں نے وہاں پر یا حسین لکھا تھا اور اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد لکھا تھا اور اب یہ یا جواد العائمین بہت ہی پیارے رائٹنگ کے ساتھ مولا ان کے ہاتھوں میں مزید تاثیر عطا فرمائے اللہ ان کو سلامت رکھے یہ ہر روز یہاں پر بیٹھتے ہیں اس صحن کوثر میں جہاں پر چائے خانہ ہے قہوہ خانہ ہے وہاں پہ سائڈ پہ یہ ہر روز شام کو بیٹھتے ہیں اور زائرین کو یہ لکھ کر ہدیہ کرتے ہیں فری میں اور فقط جو ہزینہ ہے جو ان کی اجرت ہے وہ صلوات علی محمد ہے یا جواد الرحمہ درکنی اللہم صلی اللہ محمد سلطان سے دعا کر انشاءاللہ مبارک باشے